إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد، واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. حضرات، خطبہ مسنونہ کے بعد سورة الحشر کی ایک مشہور و معروف آیت میں نے آپ کے روبرو تلاوت کی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس آیت میں اہل ایمان سے خطاب کر کے فرمایا کہ یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ، اے ایمان والو اللہ سے ڈرو، ولتنظر نفس ما قدمت لغد، تم میں سے ہر شخص کو یہ دیکھنا چاہیے، یہ سوچنا چاہیے، یہ جائزہ لینا چاہیے کہ اس نے آنے والے کل کے لیے، آنے والی آخرت کے لیے کیا توشہ تیار کر رکھا ہے. واتقوا اللہ، اللہ سے ڈرتے رہو، کہ ان اللہ خبیر بما تعملون، تمہارے اعمال سے اللہ تبارک و تعالی خوب باخبر ہے. حضرات، اس آیت میں پہلی بات تو ہم سب کو رب العزت نے آخرت کی تیاری کے سلسلے میں یہ پیغام دیا ہے کہ ہر صاحب ایمان کو، ہر مومن مرد کو، ہر مومن عورت کو اپنا محاسبہ کرنا چاہیے، اپنا جائزہ لینا چاہیے کہ آخرت کے لیے، آخرت کی تیاری کے لیے اس نے کیا سامان کیا ہے. موت اگر آ گئی، آخرت اگر آ گئی، اس کے نامۂ اعمال میں اس نے کتنے اعمال صالحہ کا توشہ تیار کر رکھا ہے. یہ سوچ، یہ فکر، یہ تڑپ ہر مومن مرد اور عورت کو ہونی چاہیے. اور دوسری بات یہ ہے کہ اس آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے آخرت کو لفظ غد سے یاد کیا ہے. غد عربی زبان میں بولتے ہیں آنے والا کل. اللہ نے یہ کہنے کے بجائے کہ تمہیں سوچنا چاہیے کہ تم نے آخرت کے لیے کیا توشہ تیار کر رکھا ہے، اللہ نے یہ فرمایا کہ تم میں سے ہر شخص کو یہ سوچنا چاہیے آنے والے کل کے لیے اس نے کیا توشہ تیار کر رکھا ہے. آخرت کو جو غد اور کل کے لفظ سے جو تعبیر کیا گیا ہے، اس سے کئی ایک معنی مستنبط ہوتے ہیں. سب سے پہلے اللہ نے آخرت کو کل بتا کر، کل قرار دے کر آخرت کے آنے کو یقینی بتایا ہے کہ آخرت کا آنا اتنا ہی یقینی ہے جتنا یقینی کہ آج کے بعد کل کے دن کا آنا ہے. آج کے بعد کل کے دن کے آنے پر تمہارا جتنا یقین ہے، تو دنیا کے بعد آخرت کا آنا بھی اتنا ہی یقین. اور وہیں اللہ نے آخرت کو جو کل کے لفظ سے تعبیر کیا ہے، اس میں ایک پیغام یہ بھی ہے کہ آخرت وہ چاہے جب بھی آنے والی ہو، یہ تمہاری سوچ یہ ہونی چاہیے کہ وہ آنے والا کل ہے. آج کے دن سے کل کا دن جتنا قریب ہے، آخرت تم میں سے ہر شخص سے اتنی ہی قریب ہے.
क्योंकि आज का दिन तुम्हें मिल गया, आज तुम्हारी आंखें खुल गई, आज तुम जाग उठे। कल का दिन तुम्हारे नसीब में है या नहीं कोई जानता नहीं है। इसलिए आखिरत चाहे वो कितनी दूर हो, हमारी सोच ये होनी चाहिए कि वो हमसे करीब है, बहुत करीब है, और इतना करीब है जितना कि आज के दिन से कल आने वाला दिन करीब है। और वही हजरत अल्लाह ने आखिरत को कल करार देकर दुनिया को आज करार दिया। इसमें दुनिया के इख्तिसार की तरफ भी इशारा है कि दुनिया की ये जिंदगी जो तुम्हारे नजदीक 100 साल की है, 80 साल की है, 70 साल की है, 60 साल की है, तुम्हारी ये जो उम्रें हैं ये दुनिया बड़ी मुख्तसर है। कुल मतलब दुनिया कलील, दुनिया अपनी जगह मुख्तसर है, और इस मुख्तसर दुनिया के 60, 70, 80 साल और भी ज्यादा मुख्तसर, बस यूं समझो कि जैसे वो तुम्हारा एक दिन है। इसीलिए कुरान मजीद ने इस मजमून को कई जगह तक जिक्र किया है कि कल आखिरत में पहुंचने के बाद हश्र की अदालत जब कायम होगी, अहकमुल हाकिमीन की अदालत में जब हम खड़े होंगे और दुनिया की तरफ पलट कर देखेंगे और दुनिया को सोचेंगे, आपको मालूम है हमारी 100 साला जिंदगी हमें क्या लगेगी, हमारी 80 साला जिंदगी हमें कितनी लगेगी, हमारी 60 साला जिंदगी की हैसियत क्या लगेगी। कुरान ने कहा कअन्नहुम यौमा यरौनहा लम यलबसू इल्ला अशियतन औ दुहाहा। हशर की हौलनाकियों में खड़े होकर जब हम दुनिया की तरफ पलट कर देखेंगे और दुनिया को याद करेंगे, यूं लगेगा दुनिया में हम सिर्फ एक सुबह गुजार आए हैं या दुनिया में सिर्फ हम एक शाम गुजार आए हैं। एक दूसरे मुकाम पे कहा कि हशर की अदालत में खड़े होकर जब दुनिया को याद करेंगे, यूं लगेगा जैसे ज्यादा से ज्यादा एक दिन गुजार आए हों दुनिया में। नहनु आलमु बिमा यकूलून इज यकूलु अम्थलुहुम तरीकतन इल्ला बिस्तुम इल्ला यौमा। قال كم لبثتم في الأرض عدد سنين قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم فاسأل العادين। अल्लाह कहेगा काफिरों से मुशरिकों से, जानते हो दुनिया में कितनी मुद्दत ठहर कर आए हो? वो कहेंगे परवरदिगारा लग तो यूं रहा है कि दुनिया में एक दिन रहे या एक दिन से भी कम मुद्दत रह के आए। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने आखिरत को लफ्ज गज से ताबीर करके इन तमाम हकायक की तरफ इशारा किया है। हजरात याद रखिए, ये दुनिया हमारा असली ठिकाना नहीं, ये जिंदगी दायमी नहीं, ये जिंदगी अबदी नहीं, हमारा असली ठिकाना जन्नत है। हमारा असली ठिकाना जन्नत है, हमारी असली जिंदगी आखिरत है, हमारा असली घर आखिरत है। दुनिया में हमें इसीलिए भेजा गया है कि हम उस तसव्वुर आखिरत में साए में जिंदगी गुजारें। हमारी एक एक सांस आखिर तसव्वुर आखिरत के साए में आनी है और जानी है। हमारी एक एक सांस में मौत की याद रहनी है, हमारी एक एक सांस में हश्र व नश्र को याद रखना है, हमारी एक एक सांस में आने वाले कब्र के मरहले को हम सभी याद रखना है। कुरान का कारी जब कुरान खोलता है, पहले ही सफे में, पहले ही पेज पर रब्बुल आलमीन अपने खास बंदों की जो सिफात बयान करता है, कुरान के पहले पेज में है, मेरे बंदे वो हैं कि वो बिल आखिरति हुम यूकिनून, जो आखिरत पर ईमान ही नहीं आखिरत पर यकीन कामिल रखते हैं और आखिरत पर यकीन के साथ जिंदगी गुजारते हैं। इसीलिए जिसकी जिंदगी में ये तसव्वुर आखिरत ना हो, जो आखिरत फरामोश हो, आखिरत को भुला कर जीता हो, मौत को भुला कर जिंदगी गुजारता हो, हश्र व नश्र हिसाब व किताब को फरामोश करके जिंदगी गुजारता हो, उसके हक में रब्बुल आलमीन ने सख्त वईदें सुनाई। अल्लाह ने कहा इन्नल लदीना ला यरजून लिकाअना ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها والذين هم عن آياتنا غافلون أولئك مأواهم النار بما كانوا يكسبون। فرمایا کہ وہ لوگ جو آخرت کی ملاقات کی امید نہیں رکھتے، ورضوا بالحياة الدنيا،
दुनियावी जिंदगी में बस मस्त है, मगन है, वत्मअन्नु बिहा, और पूरी तरह से दुनियावी जिंदगी ही को सब कुछ समझ बैठे हैं। वल्लज़ीना हुम अन आयातिना गाफिलून, और दुनिया की इस मोहब्बत ने उन्हें हमारी आयतों पर ईमान लाने से गफलत में रखा है। उलाइका मअवाहुमुन नारु बिमा कानू यक्सिबून, यही लोग हैं जिनका नसीब जहन्नम है, यही लोग हैं जिनका नसीब जहन्नम की आग है, उनकी बदामालियों के सबब, उनके गुनाहों के सबब। अब्दुल्लाह बिन उमर रजी अल्लाह अन्हुमा फरमाते हैं कि अखद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिमनकिबाई, प्यारे नबी ने मेरे दोनों कंधों को पकड़ा, मेरे कंधों पे हाथ रखा और हाथ रख के कीमती नसीहत फरमाई, कहा कुन फिद दुनिया कअन्नक गरीब औ आबिर सबील। कहा कि अब्दुल्लाह बिन उमर, दुनिया में तुम्हें कैसे रहना है, दुनिया में तुम्हें कैसे रहना है, दुनिया में यूं रहो जैसे कि एक अजनबी हो, या फिर एक मुसाफिर हो, राहगीर हो, राह चलता मुसाफिर हो। कुन फिद दुनिया कअन्नक गरीब औ आबिर सबील, दुनिया में एक अजनबी की तरह से रहो, एक मुसाफिर की तरह से रहो। एक अजनबी मुसाफिर किसी भी अजनबी शहर जाता है, अजनबी बस्ती जाता है, अजनबी इलाके जाता है, अपने काम से काम रखता है, जल्द से जल्द अपना काम निपटा कर अपने वतन को लौटने की फिक्र और कोशिश करता है। तो दुनिया में भी एक मुसाफिर हो तुम, एक अजनबी हो तुम, अपने काम से काम रखो, मकसद पे नजर रखो, मकसद के लिए जियो, और मकसद के लिए जीकर अपने असली वतन आखिरत और जन्नतुल फिरदौस को जल्द से जल्द लौटने की कोशिश करो। हजरात, लेकिन एक अफसोस और एक अलमिया है, हमेशा से और आज भी इंसानों की अक्सरियत आखिरत से काफिल रही, आखिरत से गाफिल रही, इंसानों की मेजॉरिटी हमेशा से और आज भी आखिरत फरामोश रही। हमारे तौर तरीकों को देख लो, हमारे जीने के अंदाज देख लो, हमारी ख्वाहिशात को देख लो, हमारे अरमानों को देख लो। सामा आगा अपने मार से कोई बशर नहीं, सामान 100 बरस का है बल्कि खबर नहीं। 100 बरस का सामान इतना हम जमा करते हैं कि हमारी 10-10 नस्लें भी खाएं तो वो खत्म नहीं होगा। हम दुनिया में आखिरत को भुलाकर आखिरत फरामोश बन के जीते हैं। इंसानों की हमेशा से इंसानों से होने वाली ये बहुत बड़ी गलती है जो हर दौर और हर जमाने में इंसान ने की है, वो दुनिया में दुनिया ही को सब कुछ समझ बैठा, आखिरत को भुला बैठा। यही वजह है प्यारे नबी, जब आपसे कहा गया तुम अंजर या अयुह المدثر قم فانزل, जब आपसे कहा गया अंजिर अशीरतक الاقربين, अपने रिश्तेदारों को डराइए, इंसानों को आगाह कीजिए। देखिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या किया, आप सफा की पहाड़ी पे चढ़ गए, मक्के में पहाड़ था सफा का पहाड़, पहाड़ी पे चढ़ गए, पहाड़ी की चोटी पे खड़े हो गए, लोग सब पहाड़ के दामन में आपके सामने जमा हो गए। आपने ये सबसे पूछा कि सबसे पहले बताओ मुझे तुम सच्चा समझते हो या झूठा, सबने एक समान होके कहा कि आपको झूठा समझने की कोई वजह नहीं, आप सादिक हैं, आप अमीन हैं। प्यारे नबी ने कहा देखो मैं पहाड़ की चोटी पे खड़ा और तुम पहाड़ के नीचे दामन पे खड़े हो, मैं चोटी पे खड़ा हूं तो दोनों तरफ देख रहा हूं, इधर भी देख रहा हूं उधर भी देख रहा हूं, और तुम पहाड़ के दामन पे हो सिर्फ एक तरफ देख रहे हो। अगर मैं तुमसे ये कहूं कि पहाड़ के इस किनारे से एक फौज है जो तुम पर हमला करने के लिए आ रही है, मानोगे मेरी बात? कहा जरूर मानेंगे, क्यों ना माने हम। देखो ये मिसाल जो प्यारे नबी ने दी कि मैं पहाड़ की चोटी पे खड़ा हूं, दोनों तरफ देख रहा हूं, तुम एक पहाड़ के दामन पे खड़े हो सिर्फ एक साइड देख रहे हो, और मैं एक फौज को देख रहा हूं जो तुम पे हमला करने के लिए आ रही। ये एक मिसाल थी, ये एक मिसाल थी, वहां कोई फौज नहीं आ रही थी, असल में एक मिसाल थी। प्यारे नबी इस मिसाल के जरिए से एक पैगाम और एक मैसेज दुनिया इंसानियत को देना चाह रहे थे,
کہ میں نبی اور رسول ہونے کی حیثیت سے میری ایک نظر اگر دنیا پر ہے تو دوسری نظر آخرت پر ہے, اور تم لوگ تمہاری نظر صرف دنیا پر ہے, اور میں رسول ہونے کی حیثیت سے جہنم کے اس خطرے کو دیکھ رہا ہوں جس جہنم کے خطرے کو تمہاری آنکھیں نہیں دیکھ رہی ہیں. لہذا جہنم کا خطرہ آنے والا ہے, وہ دن آنے والا ہے جب جہنم سے گزرنا پڑے گا, پل صراط قائم ہوگا اور پل صراط پر سے ہر شخص کو گزرنا ہے. وَإِنَّكُمْ إِلَّا مَارِدُوا, تیاری کر لو, سوچ لو کہ وہ مرحلہ آئے گا جہنم کا خطرہ جب تمہارے سامنے ہوگا, اس خطرے سے کیسے نمٹو گے, اس سے کیسے بچاؤ گے. حضران, انسان آخرت فراموش بن کر دنیا میں جیتا ہے, دنیا ہی کو مقصد بنا کے زندگی گزارتا ہے. جانتے ہو یہ دنیا جس کے لیے ہم ایک دوسرے کو دھوکہ دیتے ہیں, یہ دنیا جس کے لیے ہم بے ایمانی کرتے ہیں, یہ دنیا جس کے لیے ہم ایک دوسرے پہ ظلم کرتے ہیں, یہ دنیا جس کے لیے ہم اپنی دلوں میں عداوت کو باندھتے ہیں, یہ دنیا جس کے لیے ہم ایک دوسرے سے حسد کرتے ہیں, جلتے ہیں, یہ دنیا جس کے لیے ہم فرائض و واجبات میں غفلت کرتے ہیں, یہ دنیا جس کے لیے ہم آخرت کو بھلاتے ہیں, یہ دنیا جس کی خاطر ہم رشتہ داری میں پھوٹ ڈالتے ہیں, یہ دنیا جس کی خاطر ہم دوسروں کی جائیداد پہ ناجائز قبضے کرتے ہیں, اس کی حیثیت کیا ہے رب العالمین کے پاس؟ کبھی اس کی حیثیت کے بارے میں بھی سوچا؟ پیارے نبی مدینے کے مارکیٹ سے گزرے, مدینے کے بازار سے گزرے, ایک مری ہوئی بکری پڑی ہے اور کن کٹی ہے, کان کٹا ہوا ہے, عیب دار ہے, مری ہوئی بکری ہے. آپ نے اس بکری کے کان کو پکڑا, صحابہ سے پوچھا تم میں سے کون اس بکری کو ایک درہم کے بدلے خریدنا چاہے, تم میں سے کون اس بکری کو ایک درہم کے عوض خریدنا چاہے گا؟ سارے صحابہ نے کہا اللہ کے نبی, اگر یہ زندہ ہوتی تب بھی کوئی شاید ایک درہم میں نہ خریدتا کہ عیب دار ہے, کان کٹا ہوا ہے. اب یہ تو کریلا نیم چڑا, کان کٹی ہوئی بکری اور وہ بھی مری ہوئی, کون خریدے گا؟ کوئی خریدنا نہیں چاہے گا. پیارے نبی نے کہا جان لو کہ دنیا کی حیثیت اللہ کے پاس اس کن کٹی ہوئی عیب دار مری ہوئی بکری سے بھی کم تر. حضرات, پیارے نبی نے فرمایا لو كانت الدنيا تعدل عند الله جناح بعوضه لما سقى منها كافرا شربة ماء. یہ دنیا اگر دنیا کی حیثیت میں اپنے خزانوں سمیت آ جائے, اپنے خزانوں سمیت آ جائے رب العزت کے پاس, اس دنیا کی حیثیت مچھر کے پر کے برابر بھی نہیں ہے. فرماتے ہیں پیارے نبی, اگر دنیا کی حیثیت اور قیمت مچھر کے پر کے برابر بھی ہوتی اللہ کے پاس, تم کبھی کسی کافر کو یہ گھونٹ پانی بھی نہ پلاتا ہو. کیسے برتنا ہے, کیسے دیکھنا ہے اس دنیا کو, کیسے گزارنا ہے اس دنیا کو, اور کیسے جینا ہے اس دنیا میں, ارمانے کم سے کم رکھو, خواہشات کم سے کم رکھو, منصوبے کم سے کم رکھو. یہ سفر ہے, جس مسافر کے پاس جتنا زیادہ سامان ہوگا, جو مسافر جتنا زیادہ لدا ہوگا اس کے لیے سفر اتنا ہی مشکل ہوگا, جس مسافر کے پاس جتنا سامان کم ہوگا سفر اس کے لیے اسی قدر آسان ہوگا. اسی لیے رب العزت فرماتا ہے وَيَوْمَ يُعْرَضُ الَّذِينَ كَفَرُوا عَلَى النَّارِ اذهبتم طيباتكم في حياتكم الدنيا واستمتعتم بها. کل روز قیامت کافر کو آگ پر پیش کیا جائے گا, سرزنش کی جائے گی, عتاب ہوگا. کیا کہہ کر عتاب ہوگا؟ اذهبتم طيباتكم في حياتكم الدنيا, کہا کہ تم نے اپنی ساری لذتیں دنیا میں پوری کر لی, تم نے اپنی ساری خواہشیں دنیا میں پوری کر لی, تم نے اپنے سارے ارمان دنیا میں پورے کر لیے, تم نے اپنا سارا عیش دنیا میں پا لیا, آج ہمارے پاس سوائے عذاب اور تھکن کے تمہارے لیے کچھ نہیں ہے. اس لیے یاد رکھو, حوصلہ کیا رکھنا ہے کہ دنیا ارمانوں کی تکمیل کی جگہ نہیں,
مومن کے لیے دنیا ارمانوں اور خواہشات کی قربانی دینے کی جگہ ہے. مومن اس دنیا سے اس حال میں جاتا ہے کہ اس کی بہت ساری ارمانیں ادھوری رہتی ہیں, اس کی بہت ساری خواہشات ادھوری رہتی ہیں, اس کی بہت ساری تمنائیں ادھوری رہتی ہیں, اس کے بہت سارے منصوبے ادھورے رہتے ہیں, اس کی بہت ساری پلاننگ ادھوری رہتی ہے. یہ ساری ارمانیں, یہ ساری خواہشات, یہ ساری راحتیں وہ جنت الفردوس میں پوری کرے گا. ہم للانسان ما تمنا, انسان کی خواہشیں پوری ہوتی ہیں کہ اس دنیا میں ہزاروں خواہشیں ایسی کہ ہر خواہش پہ دم نکلے, بہت نکلے میرے ارمان لیکن پھر بھی کم نکلے. ارمان کم سے کم رکھو, زندگی کا سفر آسان ہو جائے گا. اور ہماری سوچ ہونی چاہیے, آخرت اگر بن رہی ہے, آخرت اگر بن رہی ہے, آخرت اگر مل رہی ہے, جنت کا سودا اگر مل رہا ہے, دنیا کی ہر تکلیف گوارا ہے, دنیا کی ہر تکلیف منسوخ ہے. آخرت اگر مل رہی ہے, دنیا کا ہر درد گوارا ہے. آخرت اگر مل رہی ہے, دنیا کا ہر رنج گوارا ہے. آخرت اگر مل رہی ہے, دنیا کا ہر دکھ گوارا ہے. آخرت اگر مل رہی ہے, دنیا کی ہر مصیبت گوارا ہے. آخرت اگر مل رہی ہے, دنیا کی ہر بیماری گوارا ہے. آخرت اگر مل رہی ہے, دنیا کا ہر ستم منظور ہے. اللہ اکبر, دسیوں بار ہم اس حدیث کو سنتے ہیں, پر اس حدیث سے جو سبق حاصل کرنا ہے ہم اس حدیث سے وہ سبق حاصل نہیں کرتے. ایک کالی بلوٹی حفشی النسل صحابیہ, غریب صحابیہ, نادار صحابیہ, خدمت رسول میں حاضر ہوئی اور فرمایا کہ اللہ کے نبی, میرے ساتھ ایک مسئلہ ہے, ایک الجھن ہے, ایک زندگی کا درد ہے, ایک زندگی کی تکلیف ہے, اس کا حل آپ سے چاہتی ہوں. کہا مائی کیا مسئلہ ہے, کیا ماجرا ہے؟ کہا اللہ کے نبی, مجھ پہ ایک بیماری کا حملہ ہوتا ہے, میں بے ہوش ہو کے پچھاڑی جاتی ہوں, گر پڑتی ہوں, بے ہوش ہو جاتی ہوں. ایک حدیث سے پتا چلتا ہے کہ ان صحابیہ پہ جن کا حملہ ہوتا تھا, جن وارد ہوتا تھا, بزار کی ایک حدیث سے پتا چلتا ہے. کہا بے ہوش ہو جاتی ہوں, دعا کر دیجئے کہ پروردگار مجھے شفا دے دے. پیارے نبی نے کہا, تاکہ مائی دیکھو, دو باتوں میں تمہیں اختیار دیتا ہوں, چوائس دیتا ہوں. فرسٹ آپشن اور فرسٹ چوائس یہ ہے, دعا کر دوں گا شفا مل جائے, جیسے تم نے ریکویسٹ کی ہے تمہاری درخواست کے مطابق دعا کر دوں گا اور شفا مل جائے گی تمہیں. اور سیکنڈ چوائس اور سیکنڈ آپشن یہ ہے, شفا کی دعا نہیں کروں گا, شفا کی دعا نہیں کروں گا, اس تکلیف پہ صبر کر لو اور اس صبر کے بدلے میں تمہیں جنت کی گارنٹی میں دیتا ہوں. صحابیہ نے کہا کہ اللہ کے نبی, اگر جنت مل رہی ہے تو پھر اب شفا نہیں چاہیے, جنت مل رہی ہے تو پھر شفا نہیں چاہیے, رہتی زندگی تک اس تکلیف کو برداشت کرنے کے لیے تیار ہوں. اور قربان جائیے اس جذبہ حیا پر, ایمان ایک طرف ایسا اور جذبہ حیا ایسا. کہا کہ اللہ کے نبی, کو شفا تو نہیں چاہیے, شفا کی دعا مت کیجیے کہ جنت کی ضمانت آپ نے دی ہے, بس ایک درخواست اتنی ضرور کرتی ہوں کہ جب بے ہوش ہو کے گر پڑتی ہوں میرے بدن سے کپڑے ہٹ جاتے ہیں, اتنی دعا کر دیجئے کہ کپڑے ہٹنے نہ پائے. کہاں ہیں وہ عورتیں جو تعلیم کے نام پر, ایجوکیشن کے نام پر, کلچر کے نام پر, سمجھداری کے نام پر, دانشوری کے نام پر اپنے جسم کی نمائش کرتی ہوئی گلیوں میں پھرا کرتی ہیں؟ کہاں یہ جس یہ شرم و حیا کا معیار جو طبقے صحابیات کی ایک ادنا سے ادنا خاتون صحابیہ کے اندر پر؟ تو اس لیے حضرات, دنیا کی ہر تکلیف گوارا ہے, اگر جنت الفردوس ہمارے نصیب میں آ رہی ہے اور آخرت کی کامیابی مل رہی ہے. اور حضرات, دنیا کی ہر تکلیف کے ساتھ دنیا کا ہر نقصان بھی گوارا ہے, اگر وہ نقصان ہماری آخرت کو بنا رہا. دنیا کا ہر نقصان گوارا ہے جس نقصان سے ہماری آخرت بن رہی ہو, اور صرف گوارا ہی نہیں خوشی خوشی گوارا ہے, خوشی خوشی منظور ہے وہ نقصان جس
جس نقصان کے عوض ہماری اور آپ کی آخرت بن رہی ہو. صہیب رومی رضی اللہ عنہ پیارے نبی کی خدمت میں مدینہ پہنچے, کس حال میں پہنچے؟ مکہ سے ہجرت کر رہے تھے, مکے میں آ کے بہت کچھ کمایا تھا انہوں نے, اپنے مال متاع سمیت ہجرت کر رہے تھے. مکے کے کافر آ گئے, راستہ روک دیا, کہا صہیب کہاں جا رہے ہو؟ کہا کہ مدینہ جا رہا. کہا کہ یہ مال, یہ منال, یہ سامان, یہ سب تم نے مکے میں رہتے ہوئے کمایا اور بنایا ہے, مدینہ جا سکتے ہو لیکن جانے کی شرط یہ ہے کہ اس مال کو یہیں چھوڑ کے جانا پڑے گا. صہیب رومی رضی اللہ عنہ سارا مال ان کے حوالے کر کے خالی ہاتھ تنے تنہا مدینہ پہنچ گئے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سارا ماجرا سنا کہ سب کچھ لٹا کے آئے ہیں, سب کچھ گوا کے آئے ہیں, تو آپ نے دو مرتبہ فرمایا ربح صہیب, ربح صہیب. کہا کہ صہیب تمہاری تجارت کامیاب ہو گئی, تمہاری تجارت کامیاب ہو گئی. یہ کون سی کامیابی ہے؟ یہ تو گوایا ہے انہوں نے, یہاں تو کھویا ہے انہوں نے, لیکن یہ کھویا ہے آخرت کی خاطر, گوایا ہے اللہ کی خاطر. اس لیے آپ نے کہا تم نے دنیا کھو کر آخرت کما لی ہے اور یہ تجارت تمہاری بڑی نفع بخش ہو گئی. مفسرین کہتے ہیں کہ یہ آیت انہیں کے بارے میں نازل ہوئی سورہ بقرہ کی. وَمِنَ النَّاسِ مَن يَشْرِي نَفْسَهُ ابْتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللَّهِ وَاللَّهُ رَءُوفٌ بِالْعِبَادِ. اللہ کے کچھ بندے ایسے ہیں کہ جو اللہ کی خوشنودی اور رضا چاہتے ہوئے اپنی جان کا بھی سودا کر دیتے ہیں. حضرات ہماری ان باتوں کا مقصد کیا ہے؟ شریعت کی ان تعلیمات کا مقصد کیا ہے؟ جب بھی فکر آخرت کا موضوع چڑھتا ہے, دنیا کی حیثیت پہ بات ہوتی ہے, تو بعض لوگوں کو یہ غلط فہمی ہو جاتی ہے. تو کیا اس کا مطلب یہ دنیا نہیں کرنا ہے کیا؟ تجارت نہیں کرنا ہے کیا؟ بزنس نہیں کرنا ہے کیا؟ کمانا نہیں ہے کیا؟ ترقی نہیں کرنا ہے کیا؟ گھر نہیں بنانا ہے کیا؟ اپنی آنے والی نسلوں کی معیشت کی فکر نہیں کرنی ہے کیا؟ نہیں نہیں, صحیح نقطۂ نظر یاد رکھیے, یہ دنیا ہمارے لیے بنائی نہیں ہے. یہ زمین, یہ آسمان, یہ ستارے, یہ سیارے, یہ سورج, یہ چاند, یہ کہکشائیں, زمین کے اندر یہ صلاحیتیں, رب العزت نے یہ زمین ہمارے لیے بنائی ہے. اس زمین کو ہمیں مسخر کیا. وَسَخَّرَ لَكُم مَّا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا مِّنْهُ. اے انسانوں, زمین اور آسمان کی ہر چیز اللہ نے تمہارے لیے مسخر کی ہے. دنیا ہم نہیں کریں گے تو کون کرے گا؟ دنیا میں تجارت ہم نہیں کریں گے تو کون کرے گا؟ بزنس ہم نہیں کریں گے تو کون کرے گا؟ ترقی ہم نہیں کریں گے تو کون کرے گا؟ علوم و فنون کو ہم نہیں آگے بڑھائیں گے تو کون بڑھائے گا؟ پھر کیا مقصد ان باتوں کا جو شریعت کہتی ہے دنیا کی حیثیت ایسی ہے, دنیا کی حیثیت ویسی ہے؟ یاد رکھیے, شریعت کے مقصود کو صحیح طور سمجھنا ضروری ہے. شریعت یہ کہتی ہے دنیا کرو صحیح, دنیا کرو, دنیا کرنے سے اللہ نہیں روکتا, بس مقصد پر ہمیشہ نظر رہے. دنیا میں خوب ترقی کرو پر آخرت کو کبھی نہ بھولو. بزنس کرو, آخرت کو کبھی نہ بھولو. کاروبار کرو, آخرت کو کبھی نہ بھولو. بنگلے بناؤ, آخرت کو کبھی نہ بھولو. آخرت کو مقصد بنا کر, دنیا کو اس کے تابع رکھ کر جتنی ترقی کر سکتے ہو کرو. شریعت روکتی نہیں ہے. شریعت جس ذہن پر اعتراض کرتی ہے وہ ذہن ہے جو دنیا پانے کے لیے آخرت کا سودا کرتا ہے, جو دنیا کمانے کے لیے آخرت کو بھلاتا ہے, موت کو بھلاتا ہے, فرائض اور واجبات میں کوتاہی اور غفلت کرتا ہے. ورنہ یوسف علیہ السلام جیسے جلیل قدر پیغمبر, آزمائشوں کے بعد رب العزت نے انہیں ایجپٹ کا, مصر کا اقتدار عطا کیا. مصر کی مملکت کے بے تاج بادشاہ یوسف علیہ السلام, مصر کے حکمران ہیں, مصر کا اقتدار ان کے ہاتھ میں ہے, مصر کی کرسی پہ بیٹھے ہوئے ہیں, مصر کے کرتا دھرتا ہے. اور کرسی پہ بیٹھ کر دعا کیا کرتے ہیں؟ دنیا ان کے ہاتھوں میں ہے, ان کے قدموں میں ہے, اور ان کے دل میں اور ان کے دماغ میں آخرت ہے. کرسی پر بیٹھ کر, حکومت پر بیٹھ کر دعا کرتے ہیں,
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين. کہا پروردگارا تو نے مجھے بادشاہت عطا کی اور تو نے مجھے خوابوں کی تعبیر کا علم عطا کیا، فاطر السماوات والارض اے زمین اور آسمانوں کی پیدا کرنے والی ذات، انت ولی فی الدنیا والآخرہ دنیا اور آخرت میں تو ہی میرا دوست ہے، انت ولی فی الدنیا والآخرہ دنیا اور آخرت میں تو ہی میرا کارساز ہے، توفنی مسلما حکومت عطا کرنے والی ذات، ایک اور آرزو ایک اور دعا بھی سن لے کہ مجھے زندگی کی آخری سانس تک اسلام اور ایمان پہ ثابت قدم رکھ اور ایمان کی موت عطا، توفنی مسلما. کیا اچھی لگتی ہے یہ دعا کرسی پر بیٹھ کر خزانوں کے درمیان بیٹھ کر انسان کہے توفنی مسلما، پروردگار دنیا کی کامیابیوں اور سعادتیں تو نے دے دی، اب یہ توفیق یہ بھی دے دے کہ ایمان کی موت دے دے، اسلام کی موت دے دے، کلمے کی موت دے دے، توحید کی موت دے دے، وَأَلْحِقْنِي بِالصَّالِحِينَ اور ایمان کی موت دے کر مجھے عالم برزخ میں بھی اور تیرے پاس آخرت میں بھی نیک لوگوں میں مجھے شامل فرما دے. ہمیں دعا ہی نہیں سکھائی گئی، ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. پروردگارا ہماری دنیا بھی اچھی کر دے اور آخرت بھی اچھی کر دے، دنیا میں بھی اچھائی عطا فرما اور آخرت میں بھی اچھائی عطا فرما، وقنا عذاب النار اور عذاب جہنم سے ہمیں بچا لے. خلاصہ کلام یہ ہے، آخرت کو مقصد حیات بنا کر، آخرت کو مقصد زندگی بنا کر، ایک ایک سانس میں موت کو یاد رکھتے ہوئے انسان دنیا میں جتنی ترقی کرے کرے شریعت اسے روکتی ہو. امت کی اگلی نسلوں میں اور آج کی نسلوں میں یہی بنیادی فرق ہے، وہ انہوں نے دنیا میں حکمرانی کی پر وہ آخرت کے لیے جینے والی نسلیں تھیں اس دنیا میں. ہمارا مسئلہ یہ ہے اس دنیا میں ہم اس دنیا کے لیے جینے والے بن گئے، یہی ایک بنیادی فرق ہے. خالد بن ولید جب فوجیں لے کر گئے دشمن قلعے میں محصور ہو گیا، خالد بن ولید کہتے تھے کہ کب تک محصور رہو گے، ہتھیار ڈال دو، کہ میرے ساتھ وہ لوگ ہیں جو موت سے اسی طرح محبت کرتے ہیں جس طرح تم زندگی سے کرتے ہو. آج ضرورت کسی بات کی ہے کہ آخرت کے فراموش کردہ سبق کو، آخرت کے بھولے ہوئے سبق کو ہم یاد رکھیں. حضرات آج دسمبر کی 31 تاریخ ہے، کل جنوری کی پہلی تاریخ ہوگی، آج ہم 2021 میں کل 2022 میں چلے جائیں گے. یہ مناسبت ہر سال جب بھی آتی ہے دنیا کی غافل قوموں کی طرح، بے ایمان قوموں کی طرح، آخرت فراموش قوموں کی طرح افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے. یہ آخرت کے لیے جینے والی امت بھی انگریزوں کی روش اپناتے ہوئے اس کو ایک خوشی کی مناسبت کے طور پہ مناتی ہے، بہت خوش ہو جاتے ہیں جیسے کوئی عید آ گئی ہو، کوئی بڑی خوشی مل گئی ہو، اور یہ رات تو کیا کہیں عیاشیوں میں گزاری جاتی ہے، شراب و کباب میں گزاری جاتی ہے، گانے بجانوں میں گزاری جاتی ہے، ایک دوسرے کو مبارکبادی دینے میں گزاری جاتی ہے، کیک کاٹنے میں گزاری جاتی ہے، کس چیز کی خوشی منا رہے ہو. ہر آنے والا سال نئے حادثات کو لا رہا ہے، نئے فتنوں کو لا رہا ہے، نئی نئی آزمائشوں کو لا رہا ہے، نئی نئی مصیبتوں کو لا رہا ہے. آخر کس چیز کی خوشی منا رہے ہو؟ غفلت کی علامت ہے یہ، غافل قوموں کی علامت ہے یہ، غافل لوگوں کی علامت ہے یہ کہ وہ قومیں جو آخرت میں ایمان نہیں رکھتی، ہم آخرت کو ماننے والے بھی ان کی اندھی تکلیف کرتے ہوئے اس کو ایک خوشی کی مناسبت کے طور پہ منائیں. ایک سال ہماری زندگی کا کم ہوا، ایک سال دنیا کی عمر کا کم ہوا، ہم موت سے ایک سال قریب ہو گئے، ہم قبر سے ایک سال قریب ہو گئے، اب بتاؤ کہ کس چیز کی خوشی منا رہے ہیں. یہ مغربی تہذیب کی اندھی تقلید ہے،
یہ انگریزوں کی روش کی اندھی تقلید ہے، اس سے بچنے اور گریز کرنے کی ضرورت ہے۔ دعا ہے رب العزت سے پروردگار عالم مجھ کہنے والے کو اور آپ سبھی سننے والوں کو زندگی کی ایک ایک سانس تصور آخرت کے زیر سایہ گزارنے کی سعادت نصیب فرمائے۔ رب العزت ہمیں دنیا کے فریب سے، دنیا کے دھوکے سے بچائے۔ رب العزت ہمیں غافل قوموں کی روش کی اندھی تقلید کرنے سے بچائے۔ اللہم آمین۔ بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذکر الحکیم انه تعالی جواد کریم ملک بر رؤوف رحیم رب حکیم۔